کیا ہوا ایسا کہ آپ نے نتیش کمار کو چھوڑ دیا؟ دیکھیے نتیش کمار جی کو ہم نہیں چھوڑے, نتیش کمار اپنے ناس سے ہٹ گئے اور جو ودھان پریشد میں جو اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ نیچے میں مل جائیں گے بھارتیہ جنتا پارٹی میں میں چیئر پہ بیٹھا ہوا تھا اور کسی کوشچن پہ انہوں نے جواب دیا. جب گوڈسے کے لوگوں کے ساتھ چلے گئے تو میرا ان کے ساتھ رہنا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں. ہم لوگ 12% ہیں, ہم لوگ اپنے جگہ پہ اس بار ایک دم سب صحیح ہے اور 99% مسلم کا ووٹ راشٹریہ جنتا دل کے پکش میں جائے گا.